अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल वॉइस ऑफ टीन 18, जहां हम आपके दिल को झंझोड़ देने वाले ईमान अफरोज़ वाक़यात और कुरान और हदीस की रोशनी में कहानियां सुनाते हैं। आज मैं आपको एक ऐसा राज बताने जा रही हूं जो अगर आपको समझ आ गया तो आपकी ज़िंदगी का हर दिन कीमती बन जाएगा, क्योंकि मुमकिन है इस वक्त आसमान पर आपका नाम लिया जा रहा हो। जी हाँ, आपने सही सुना। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई शख्स अपने मुसलमान भाई के लिए इसकी गैर मौजूदगी में दुआ करता है तो फरिश्ता कहता है और तेरे लिए भी यही हो। ये अमल इतना छोटा मगर इसका असर आसमान तक, आप सोच भी नहीं सकते कि इस लम्हे आसमान पर क्या हो रहा होता है। फरिश्ते आपका जिक्र करते हैं और अल्लाह के हुजूर आपके लिए खैर की दुआ करते हैं। ये सिर्फ एक जुमला नहीं है बल्कि एक दुआ है जो सीधा आसमान तक जाती है। आपने मैसेज में लिखा अल्लाह आपको खुश रखे, तो यकीन मानिएगा कि ये वो दुआ है कि सीधी आसमान तक पहुंच जाएगी। सदका, किसी के गम में साथ देना या एक सादा मुस्कुराहट, ये सब आपका तारुफ आसमान पर करवा सकते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नज़दीक सबसे महबूब अमल वो है जो मुसलसल किया जाए, चाहे थोड़ा भी हो लेकिन मुसलसल किया जाए। यानी नेकी छोटी हो मगर जारी रहे, तो आपका जिक्र आसमान पर जारी रहता है। क्या पता आज आपका एक अच्छा अमल आपका नाम फरिश्तों के दरमियान मशहूर कर दे। आज ही किसी के लिए दिल से दुआ करें, हो सकता है ये लम्हा आपके लिए आसमान पर एक ऐलान का सबब बन जाए। ये कितना आसान है और कितना कीमती। अभी किसी को याद करें और इसके लिए दुआ करें। याद रखें, जमीन पर आपको लोग भूल सकते हैं मगर आसमान पर आपका जिक्र हमेशा के लिए लिखा जा सकता है। सोचें, आपने किसी के लिए दुआ की और वो शख्स कहीं दूर बैठा था, लेकिन आसमान पर उसी वक्त आपका जिक्र हो रहा था। फरिश्ते इस लम्हे खुश हो जाते हैं क्योंकि आप नेकी कर रहे होते हैं और वो आपके लिए दुआ कर रहे होते हैं। कुछ इनामात ऐसे होते हैं जो दुनिया में नहीं बल्कि सिर्फ आखिरत में मिलेंगे। ये भी इनमें से एक इनाम है। एक बुजुर्ग ने कहा, मैं हमेशा दूसरों के लिए दुआ करता हूँ और जब मेरी मुश्किल आती है अल्लाह मेरी मदद करता है, और वो भी बगैर मांगे। याद रखें, फरिश्ते आपके हर अमल को लिखते हैं। ये जिक्र आपके नामा या माल का हिस्सा बन जाता है। अल्लाह के हाथ छोटे अमल भी बहुत कीमती है, लेकिन उसके लिए शर्त क्या है कि आपकी नीयत खालिस हो। जब नीयत खालिस हो तो नेकी का असर जमीन से आसमान तक फैलता है। फरिश्तों की दुआ कभी रद्द नहीं होती और वो दुआ आपके लिए खैर और बरकत लेकर आती है। दोस्तों, दुआ सिर्फ अल्फाज नहीं, ये दिल की गहराई से निकलने वाली कैफियत है। जितना ज्यादा आप दूसरों के लिए आसानी पैदा करेंगे, इतना ही आपका जिक्र आसमान पर होगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं, तुम भलाई के किसी भी काम में आगे बढ़ो, अल्लाह तुम्हें इसका अजर जरूर देगा। यतीम या बेसहारा की मदद आसमान पर आपका मुकाम बुलंद कर देती है। नेक लोग जमीन पर पहचाने जाते हैं मगर इनकी असल पहचान आसमान पर होती है। आप फैसला आपका अपना है। क्या आपका जिक्र जमीन पर होगा या आसमान पर भी गूंजेगा? हर नेकी एक बीज की तरह है जो आसमान पर दरख्त बनकर आपका साया बन जाएगी। इंशाअल्लाह आपका एक छोटा सा अमल किसी की जिंदगी में खुशी की लहर फैला सकता है, जो आपको भी वापस मिलेगी एक दिन। वो नेकियां जो आप छुप कर करते हैं,
وہ آسمان پر سب سے زیادہ روشن لکھی جاتی ہیں۔ کبھی کبھی آپ کے لیے وہ لوگ دعا کر رہے ہوتے ہیں جنہیں آپ جانتے بھی نہیں ہیں۔ اللہ کے لیے کسی سے محبت کرنا آسمان پر آپ کو اللہ کی رحمت کے قریب کر دیتا ہے۔ دوستو، اللہ کو غرور پسند نہیں ہے، لیکن عاجزی والے لوگ آسمان پر خاص پہچان رکھتے ہیں۔ کسی کے لیے اپنا وقت نکالنا اللہ کے ہاں بہت بڑی نیکی ہے۔ فرشتے ان جگہوں پر جمع ہوتے ہیں جہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے۔ ذکر کے حلقوں میں بیٹھنا آپ کا نام براہ راست آسمان تک پہنچا دیتا ہے۔ جب آپ دعا کرتے ہیں نا، یہ سیدھا اللہ کے حضور جاتی ہے، اور کبھی اللہ آپ کی دعا کا جواب آپ کے دل کے سکون کی صورت میں بھی دیتا ہے۔ فرشتوں کی دعا آپ کو ایسے وقت میں سہارا دیتی ہے جب آپ سب سے زیادہ کمزور ہوتے ہیں۔ جو اللہ کے لیے محبت کرتا ہے، اللہ اس کے لیے دلوں میں محبت ڈال دیتا ہے۔ آپ کے پاس ہر دن یہ موقع ہے کہ آپ اپنے ذکر کو زمین سے آسمان تک پہنچا دیں۔ کسی کے لیے دعا کریں اور دیکھیں کہ کیسے آسمان پر آپ کا ذکر ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں ایک شخص کا ذکر بار بار کیا جاتا تھا، لیکن صحابہ میں سے زیادہ تر نے انہیں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ یہ کون تھے؟ حضرت اویس کرنی رضی اللہ عنہ۔ حضرت اویس کرنی رضی اللہ عنہ یمن میں رہتے تھے۔ غربت میں زندگی گزاری انہوں نے، لیکن اپنی ماں کے خدمت گزار تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا، یمن سے ایک شخص آئے گا جس کا نام اویس ہے۔ اس کی ماں ہے جس کی وہ بہت خدمت کرتا ہے۔ اگر وہ تمہارے پاس آئے تو اس سے دعا کرواؤ۔ حضرت اویس نے کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں نہیں دیکھا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان پر ان کا ذکر سنائی دیتا تھا۔ ان کی نیکیاں، ان کی ماں کی خدمت اور ان کا خلوص ایسا تھا کہ اللہ نے ان کا ذکر اپنے محبوب کو بھی کرا دیا۔ سوچیں، ایک غریب گمنام شخص کا نام آسمان پر اللہ کے مقرب فرشتے یاد کرتے تھے، تو ہم بھی اپنی نیکیوں کو خالص کر کے آسمان پر اپنا ذکر کروا سکتے ہیں۔ کبھی کبھی وہ لوگ جو دنیا میں مشہور نہیں ہوتے، آسمان پر ان کا ذکر فرشتے کرتے ہیں۔ آئیے آپ کو ایک عورت کا واقعہ سناتے ہیں جس کا نام شاید ہم نہیں جانتے، مگر آسمان ضرور جانتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں ایک عورت تھی جو مسجد کی صفائی کیا کرتی تھی۔ وہ خاموشی سے آتی، مسجد کو صاف کرتی اور واپس چلی جاتی۔ لوگوں کو شاید وہ معمولی لگتی تھی، لیکن اس کے کام کی قدر آسمان کرتا تھا۔ ایک دن وہ عورت وفات پا گئی۔ صحابہ کرام نے سمجھا کہ یہ چھوٹا سا معاملہ ہے، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع نہ دی۔ انہوں نے رات میں ہی دفن کر دیا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا تو آپ نے فرمایا، مجھے کیوں نہیں بتایا؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی قبر پر گئے، اس کے لیے دعا کی اور صحابہ سے فرمایا، یہ عورت اللہ کے ہاں بہت مقام رکھتی ہے۔ وہ عورت دنیا میں گمنام تھی، لیکن اس کی خدمت اور اخلاص ایسا تھا کہ آسمان پر اس کا ذکر ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، اللہ کے نزدیک اصل شہرت وہ ہے جو آسمان پر ہو، نہ کہ زمین پر۔ شاید آپ کا چھوٹا سا نیک عمل آسمان کو ہلا دے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو، اس ویڈیو میں چھپا ہوا پیغام پسند آیا ہو، تو اس ویڈیو کو ضرور آگے شیئر کیجیے گا، اور ہمارے چینل وائس آف دین 80 کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور ضرور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بروقت مل سکے۔ اس چینل پہ آپ کو ایسی ہی ایمان افروز ویڈیوز روز ملا کریں گی۔ جزاک اللہ خیر۔
یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی۔